السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، آج کا جو ہمارا وظیفہ ہے وہ ہے امتحان میں کامیابی کا وظیفہ۔ اگر کسی طالب علم کو امتحان کا نتیجہ یعنی رزلٹ برا آتا معلوم ہو تو وہ 1111 مرتبہ 3 دن تک ایک وقت میں باوضو قبلہ رو ہو کر پڑھے، انشاءاللہ اس کا نتیجہ صحیح آئے گا۔ وظیفہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا حسیب 1111۔